अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाजरीन, संडे कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। मैं आपका भाई मुफ्ती नईम कासमी। आज की वीडियो में हम आपके कुछ सवालों का जवाब देंगे जो आपने पूरे हफ्ते पूछे। इंशाअल्लाह इससे आपको ये फ़ायदा होगा और जो आपके साथ में जो और लोग सुन रहे हैं जिन्होंने सवाल नहीं करे हैं, इंशाअल्लाह उनका ये फ़ायदा होगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। ठीक है, बहुत से ऐसे सवालात होते हैं हम पूछ नहीं पाते हैं, लेकिन उनके जवाब हमें दूसरों के सवालों से मिल जाते हैं। इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि आप इस क्लिप को देखकर अपने पास तक ना रखें, बल्कि इसको दूसरे लोगों को ज़्यादा शेयर करें, ताकि और लोगों के अंदर जो गलत मसले फैले हुए हैं वो अपने मसलों को दुरुस्त कर सकें। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। एक साहब हैं, सवाल पूछते हैं, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब, हम जो खाने की दुआ या खाने के बाद की दुआ या सोने की दुआ या सोकर उठने की दुआ पढ़ते हैं, क्या ये दुआ हाथ उठाकर पढ़ना चाहिए? देखिए मेरे मोहतरम, ये दुआ हाथ उठा के ना पढ़ें, बल्कि आप ऐसे भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, इसके लिए हाथ उठाने की ज़रूरत नहीं है। चाहे सोने की पढ़ें, चाहे सो के उठने की, चाहे खाना खाने की, चाहे खाना खाने के बाद की। ठीक है, आप उसको बगैर हाथ उठाए पढ़ सकते हैं। आगे के मोहतरमा सवाल करती हैं कि मुफ्ती साहब, क्या हैज़ से फ्री होने पर शैम्पू से धोना या पानी से ही धोएं, क्या पाकी हासिल नहीं होगी? देखिए, शैम्पू से धोना कोई ज़रूरी नहीं है। आप खाली पानी से धोना, पानी से ही पाकी हासिल हो जाएगी। ठीक है, पानी से ही पाकी हासिल हो जाएगी। अगर शैम्पू वगैरह धो लेते हैं तो इससे क्या है, तो इससे आपकी गंदगी दूर हो जाती है। अगर नहीं धोते हैं तो पाकी हासिल पानी से हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक मोहतरमा सवाल करती हैं, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। घर छोटा सा है, क्या मैं बार बार पोछा लगाकर नमाज पढ़ूं, क्योंकि हम चप्पल पहने रहते हैं? ठीक है, कोई मसला नहीं है। आप अगर पोछा नहीं भी लगाएं, अगर ज़्यादा गंदा है तो पोछा लगा लें, नहीं लगाएं तो उस पर जा नमाज़ पढ़ के आप उस पर नमाज़ पढ़ सकते हैं। ठीक है, कोई मसला नहीं है, आप पोछा लगाकर नमाज़ पढ़ सकती हैं। और एक बात, क्या नापाकी की हालत में जानमाज छू लेने से पाक हो जाती है? नापाक हो जाती है? नहीं होती है। अगर आप हैज़ की हालत में हैं और हैज़ की हालत में अगर जानमाज कहीं रखी है, उसको उठा के कहीं रखने की ज़रूरत पेश आया है तो आप उसको रख सकती हैं, जानमाज नापाक नहीं होगी। एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि कपड़े और चीज़ उस वक्त नापाक होती है जब उस पर नापाकी लग जाए, और जानमाज छूने से आपकी नापाकी उस पर नहीं लगेगी, आप उसको छू सकती हैं। ठीक है, और वज़ू बनाते हुए हमारे बदन पर कोई छींट चढ़ जाती है तो क्या नापाक हो जाते हैं? कपड़े नापाक हो जाते हैं? जी, कपड़े नापाक नहीं होते हैं। वज़ू का पानी पाक होता है, उससे नापाक नहीं होते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक साहब सवाल कर रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। क्या मोबाइल से कुरान की तिलावत कर सकते हैं? इसका सवाब मरहूम को मिल जाएगा? जी ज़रूर मिल जाएगा। आप मोबाइल से कुरान की तिलावत कर सकते हैं और उसको पढ़ने के बाद अपने मरहूम को बख्श दें। ठीक है, आगे सवाल करते हैं, मुफ्ती साहब हम किराए के घर में रहते हैं, अगर मकान मालिक हीटर फ्रिज या सब यूज़ करने से हमें मना करता है, हम छिप कर इसे यूज़ करते हैं तो गुनहगार होंगे? जी बिल्कुल गुनहगार होंगे। ठीक है, अगर मालिक ने आपसे लाइट के लिए मना कर दिया है, यानी हीटर वगैरह से फ्रिज वगैरह से चलाने से मना कर दिया है, तो आप उसको इस्तेमाल ना करें। अगर आप इस्तेमाल करेंगे उसके मना करने के बावजूद, तो याद रखिए आप गुनहगार होंगे। इसलिए हमें इससे बचना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अगर हमें इशा की नमाज की क़ज़ा करनी हो तो क्या हम फ़र्ज़ और वितर को अलग अलग पढ़ सकते हैं या दोनों एक साथ ही पढ़ना पड़ेगा? प्लीज़ बताएं। देखिए, जब आप इशा की नमाज़ अदा करें तो आप फ़र्ज़ और वितर को साथ में ही अदा करें। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपने एक दिन में फ़र्ज़ पढ़ ली और दूसरे दिन वितर पढ़ें, ऐसा ना करें, बल्कि साथ में ही पढ़ें, क्योंकि वितर भी इशा का हिस्सा है। ठीक है, समझ रहे मेरी बात कि वितर भी इशा का हिस्सा है, इसलिए आप इसके साथ में पढ़ें। आगे सवाल करते हैं, क्या एक वज़ू से दो नमाज पढ़ सकते हैं या हर नमाज के लिए बार वज़ू करना पड़ेगा? एक वज़ू से आप कई नमाज़ें पढ़ सकते हैं। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि एक ही वज़ू से एक ही नमाज़ पढ़ी जाए। ठीक है, हाँ बेहतर अफजल ये है कि हर नमाज के लिए अलग वज़ू किया जाए, लेकिन एक नमाज से कई नमाजें हो जाएंगी इंशाअल्लाह। ठीक है, आगे पूछते हैं कि कुरान शरीफ की किसी आयत को पढ़ने के लिए वज़ू करना ज़रूरी है? ये सवाल बहुत कॉमन है, बहुत लोग पूछते हैं।
کہ قرآن شریف کی آیت کے لیے وضو کرنا ضروری ہے. دیکھیے قرآن شریف کی آیت پڑھنے کے لیے وضو کرنا اس وقت ضروری ہے جب ہم قرآن کو چھو کر، ٹھیک ہے، یا قرآن کو ہاتھ میں لے کے پڑھیں. ٹھیک ہے، اگر آپ بغیر چھوئے چلتے میں پڑھ رہے ہیں، جیسے کہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد، کوئی بھی آیت قرآن شریف کی جو آپ کو یاد ہو، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھ رہے ہیں، اس کے لیے وضو ضروری نہیں ہے، لیکن اس کو چھونے کے لیے وضو ضروری ہے. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھنے کی ہے کہ قرآن کی کسی آیت کو بغیر دیکھے پڑھ رہے ہیں تو اس کے لیے وضو ضروری نہیں ہے، لیکن کر لیں گے تو اچھی بات ہے، اگر نہیں کریں گے تو بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن قرآن کریم کو چھونا اس کے لیے وضو ضروری ہے. ٹھیک ہے، چلیے آگے چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا سونے سے پہلے گھر والوں کو سلام کرنا اور اٹھتے ہی گھر والوں کو سلام کرنا کیسا ہے؟ جی کر سکتے ہیں، اچھی بات ہے، کرنا چاہیے. اگر نہیں بھی کریں گے تو کوئی حرج نہیں ہے، کر لیں گے تو بہتر ہے. ٹھیک ہے، بچے کو برتھ ڈے گفٹ اور دینا کیسا ہے؟ جائز نہیں ہے. دیکھیے یہ غیروں کا عمل ہے، یہ برتھ ڈے بنانا، نیا سال منانا اور یہ اینیورسری منانا، یہ تمام کی تمام چیزیں یہ غیروں کی ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے من تشبہ بقوم فہو منہم، کہ جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ حشر کے دن اسی کی صف میں کھڑا ہوا. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، گفٹ وغیرہ نہیں دینا چاہیے. آپ ان کو کبھی بھی کچھ بھی دیں، لیکن خاص کر اس دن کی اہمیت بتا کر ان کو گفٹ دینا جائز نہیں ہے، بہتر نہیں ہے. کیا لیٹ کر موبائل میں قرآن پڑھ سکتے ہیں؟ ادب کے خلاف ہے. پڑھ سکتے ہیں لیکن ادب کے خلاف ہے. قرآن جیسی عظیم کتاب کو آپ بیٹھ کر ہی پڑھیں، لیٹ کر نہ پڑھیں. ٹھیک ہے، جمال کے گھر سلائی سیکھنے جانا کیسا ہے؟ جا سکتے ہیں. آپ تو اسے ہنر لے جا رہے ہیں، کون سے آپ اس سے معاملات کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، آپ اس سے وہاں پہ آپ اس کے یہاں جا سکتے ہیں سلائی کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، آگے ایک محترمہ سوال کرتی ہیں کہ جنابت کی حالت میں ٹوپی جا نماز دھو سکتے ہیں؟ دھو سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک، اگر آپ حیض کی حالت میں ہیں یا آپ کو غسل کی ضرورت ہے اور ٹوپی گندی ہے آپ کے شوہر کی، بھائی کی، بیٹے کی، یا پھر جا نماز گندی ہے، تو آپ اس کو حیض کی حالت میں، جنابت کی حالت میں دھو سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. دو سجدوں کے درمیان رب اغفر لی بار بار 2 بار پڑھیں یا 3 بار؟ 3 بار پڑھ لیں بہتر ہے. آگے سوال کرتے ہیں نماز کے دوران کچھ پڑھتے وقت بھول گئے یا غلط پڑھ دیا اور یاد آتے ہی دہراتے ہیں، تو یہ شروع سے پڑھ لیا تو کیا نماز ہو جائے گی؟ جی بالکل ہو جائے گی. اگر آپ نماز پڑھتے ہیں قرآن شریف کی کوئی آیت بھول لیں تو آپ اس کو دوبارہ پڑھ لیں یا اس کو شروع سے پڑھ لیں، نماز ہو جائے گی، نماز میں کچھ کمی نہیں ہوگی. آگے پوچھتے ہیں کسی مرد کو بلیک کلر پسند ہو تو کیا وہ زیادہ تر بلیک کپڑے پہن سکتے ہیں؟ یہ اچھا سوال ہے. بہت سے لوگوں نے کالے کپڑوں کے بارے میں ہم سے سوال کیا ہے. دیکھیے کالے کپڑے جو ہیں جہنم کا لباس ہے، اس لیے اس سے ہمیں بچنا چاہیے، زیادہ ممکن ہو اس سے بچنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، اس کو زیادہ نہ پہنیں، بہتر نہیں، مناسب نہیں ہے. سفید کپڑے پہنیں، سفید جنت کا لباس ہے. آگے پوچھتے ہیں کہ ناپاک ہونے پر اگر کمر کے نیچے کا حصہ دھو کر کپڑے بدل لے تو نماز ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی نماز. اگر آپ ناپاک ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، ہم بستری کر کے آئیں یا پھر اور کوئی بات ہو گئی ہے جس سے یا پھر احتلام وغیرہ ہو گیا ہے جس سے کہ ہمارا بدن ناپاک ہو گیا ہے، تو آپ پورے بدن کو دھونا ہی فرض ہے. ٹھیک ہے، خالی کمر کے نیچے دھونے سے ہم پاک نہیں ہو پائیں گے، بلکہ پورا نہانا ہی، غسل کرنا فرض ہے ہمارے اوپر. ٹھیک ہے، ہاں اگر کسی بچے وغیرہ نے کپڑوں پہ پیشاب کر دیا ہے، جیسے پیر پہ کر دیا ہے، تو پیر کو دھو لیں اور نماز پڑھیں کپڑے بدل کر، لیکن ناپاکی کی حالت میں آپ کو غسل کرنا ضروری ہے. آگے پوچھتے ہیں اگر کرسی ناپاک ہو جائے اور کسی کپڑے کو گیلا کر کے کرسی صاف کریں اور کپڑا سکھا دیں پھر دوبارہ کپڑے گیلے کر کے کرسی صاف کریں تو کیا جائز ہے؟ ہاں اگر ناپاکی کے اثرات اس پہ ختم ہو گئے ہیں تو آپ ایسا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر ناپاکی کے اثرات ختم نہیں ہو رہے اور وہ ناپاکی اس پہ سوکھ گئی ہے تو اس کو دھونا ضروری ہے. اگر پوچھنے سے گیلے کپڑے صاف کر دیا پھر اس سے سوکھے کپڑے صاف کر دیا اور ناپاکی کے جو اثرات ہیں بالکل ختم ہو گئے تو کرسی پاک ہو جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، چلیے آگے بڑھتے ہیں. ایک صاحب سوال کرتے ہیں کہ سب کیا وضو کرنے کے بعد جو پانی بچا ہوا تھا اس کو کھڑے ہو کے پینا کیسا ہے؟ جائز ہے، پی سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے.
ادب کا تقاضا یہ کہ بیٹھ کے پئیں، لیکن لوگوں نے ایک رواج بنا لیا ہے کہ کھڑے ہو کے پانی پینا ہی چاہیے، تو یہ صحیح نہیں ہے. آپ اس کو بیٹھ کے پئیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک. تو یہ سوالات کچھ جو اس ہفتے میں آئے تھے. امید ہے کہ آپ کو ان سوالوں سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو جو آپ کو ڈسٹرب کرتا ہو، نماز کے متعلق ہو، روزے کے متعلق ہو، یا جیسے ہماری بہنیں ہیں ان کے حیض کے متعلق ہو، پاکی ناپاکی کے متعلق ہو، تو آپ اس کو ہمیں کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اس کا تشریفی وقت جواب دیا جائے گا. ٹھیک ہے. آپ اس کلپ کو دوسرے لوگوں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی ان سوالوں سے فائدہ اٹھا سکیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.